يا رحمن و يا رحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم صل على محمد آل محمد وعجل فرج الہی ذکر قبول فرما عزت علی ویر دی محنت قبول فرما تمام ذاکرین علماء دی پڑھائی میں حقیر دی نوکری اپنی بارگاہ وچ عبادت بھی شمار جو بیمارن صحت عطا فرما بے اولادہن صاحب اولاد فرما بے رزقن رزق وچ وسعت عنایت فرما قرضدارن قرض غائب تو ادا فرما سادات دے ویڑے وسن غمنیاں پھوڑیاں مکن وارث دا ظہور ہوئے بہن بھرا دا پلوں بنے قاسم دی اماں قاسم کو سہرے پاوے آنکھ کر آمین جڑے جندرے لگن او لہب گناہگار ہیں تو کریم محتاج دعا ہیں شد خالی ہاتھ واپس خالی نہ لوٹے انہاں دی عزت و عظمت دا واسطے جنہاں دے صدقے کائنات بنائیے دعائیں مستجاب فرما اللہم صلی علی محمد علی محمد و عجل فرما سونا پتر ہے شبیر دا علی اکبر سیدادِ دو حکمیں ارادہ کچھ ہو رہی ان آنکھیں میں جوان سکھتے ہیں جوانی ہلاؤں آنکھ ہری بابا جوانی سکھتی ٹر گئی میں شبید داک بر ہلاؤں سارے ہے نہیں کر دے مقدر والا بندہ ہے کریں گے ان کو مجھوڑیتے ہی سترہ بڑیاں اوکھی ہیں میں بسم اللہ کران جوانی ہو مجال ہے میرے حصے دے آنسو آگے جیڑی ذاکری دا میں کہلا ہوں چار مومنہ ہے کر چھوڑیے اسے دا نام مجلس حسین اللہ اکبر بسم اللہ دا سواب ہوئے میرے پردادہ استاد مروی مرید عباس لنگہ مرہوم اپڑ دے رانے ہیں جمعہ دا دی ہے ویڑے چھلی دی دھی بیٹھی ہے بیٹھی مسلح دی ہے جڑا دے دے وہ ہائے کرے دے جڑا حاضر نہیں ہوتا ہوتا مقدر یا اپنے ایک مدینہ دی وصلی عورت اُبا ہوئی ٹھو دی ہوئی بی بی دے قدمت جھن پہ تے فرمایا موزمہ آج دے بعد ایک منت کرنا یہاں علی دی دی آدھی کھیڑی منت مدینہ دی وصلی آدھی منت ایا ہے آج دو بعد انہاں نوہانو کٹھے بازار نہ بھیجا کر جلے اکبر تے عباس باداری جھوڑے دن دکان دار دکان بند کر دینے گاہ سوڑے دن رکھ کر دینے دکان دار آدھن بھرا بازارے جت دل کرے گھن گھنے دیکھن دیو اے کوئی بازاری جو نیت گزر دیں آباد رہیں مجھا متا کہیں بد نظرے دی نظر سبحان اللہ سبحان اللہ اجازت ہوئے شہنشاہ تمہیں اگلی سطر آکھاں بہت طولانی مضمون ہے میں اتنا پڑھنا بھی نہیں چاہدہ اگر سیدادہ اٹھی کے عبادت نہ کردہ تو میں فقط حاضری واسطے کھڑا ہویا او میں کائنات قربان کرنے وہاں سونا ہی بڑا پیارا ہے تیری جوانی دی قسمیں جیدہ پیارا ہاں اتنا اوکھا تو ریس امیرے او بندہ جیدہ ہے نہیں کر سنگا جیدہ اوکھا تو ریس اتنا اکبر اوکھا رت ہے شاباش آباد رہے آباد رہے آباد رہے جوانی ہوئی میں اگلی صدر جا کھاں کربلا کانڈھی ڈھیر ہیں
ਕਾਂ ਕਾਂਢੀ ਨੇ ਅਕਬਰ ਕੋ ਵਜ਼ਨੀ ਹਾਰ ਪਾਏ ਉਹ ਹਾਰ ਇਹਦਾ ਵਜ਼ਨੀ ਆ ਜੇ ਕੋ ਚਾ ਨਹੀਂ ਸੰਗਾ ਖਸ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਲਹਦਾ ਪੀਆ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਗਰੀਬਾ ਦੇ ਉਹ ਬਾਹਲੀ ਤਿਆਰੀ ਨਾ ਕਰੇ ਮੈਂ ਵਿਆਹ ਦਾ ਪੀਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਜਾਲ ਮੇਰੀ ਮਜਾਲ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਾ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਮੈਂ ਵੀ ਆਂਦਾ ਉਬਾਹਲੀ ਤਿਆਰੀ ਨਾ ਕਰੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਂਦਾ ਮੈਦਾਨ ਚ ਬਿਸਮਿਲਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਜਣਾ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦਰ ਤੇ ਜ਼ਵਾਰ ਸ਼ਹਿਦਾਂ ਦੀ ਦਾਈ ਤੇ ਖੇਮੇ ਚ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਜਣ ਪਈ ਅਕਬਰ ਦੇ ਲਾਹਣ ਨਾਲ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੱਲੀ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਤ ਪੁੱਛਦੀ ਖੜੀ ਅੰਮਾ ਜ਼ਮੀਨ ਕਿਉਂ ਪਈ ਹੱਲੀ ਏ ਰੂਹ ਤਾਂ ਅਮੀਰੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਥਈ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਏ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਉਬਾਹਲੇ ਤੁਰਨ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ ਏ ਤਦ ਅਕਬਰ ਲੈ ਕੇ ਵਾਹ ਭਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਈ ਵਾਹ ਜਿਹਦੇ ਰਹੋ ਭਈ ਕਿਆ ਹੀ ਬਾਤ ਏ ਕਿਆ ਹੀ ਬਾਤ ਏ ਤੇਰੇ ਸੁਣਨ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕੀਤੇ ਮਜਾ ਲੈ ਮਜਾ ਲੈ ਮੈਂ ਤਫਸੀਲ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਵੰਜਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਸ ਇਵੇਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਖੜਾ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਮੈਦਾਨ ਬਿਸਮਿਲਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਉਬਾਹਲੇ ਕਦਮ ਚਾਵਣ ਤੂੰ ਲੱਗਦੇ ਤਦਾ ਅਕਬਰ ਲਹਿ ਗਏ ਬੰਦੇ ਥੱਕ ਪਾਉਂਦੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦੇ ਇਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੰਨੇ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਚਲੀ ਅਕਬਰ ਨਾ ਪੜ੍ਹੋ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਬਰਾਂ ਸਮ ਗਏ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਪੜ੍ਹੇ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਹਾਏ ਨਾ ਥੀਵੇ ਆਂਦੀ ਦਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਪਰਦੇ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਜੋ ਰੋਦਾ ਤੈ ਨਿਠਾ ਜੋ ਰਹਾ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਸੋਹਣਾ ਕਿਹੜਾ ਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਔਖਾ ਪਾਲੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜਵਾਨੀ ਹੋਈ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਗੌਰ ਕਰੇ ਮੇਰੀ ਸਦਰ ਤੇ ਮਜਾ ਲੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਪੁੱਤਰ ਭਈਆ ਦਰ ਤੇ ਭੇਣ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਮੌਤ ਆਈ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਕਦਮ ਰੁਕ ਗਏ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਪਹਿਲੇ ਦਰ ਤੇ ਆਖੜੇ ਮੌਤ ਹੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਮੱਤਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੇਣਾ ਬਾਹਰ ਲੱਗੀਆਂ ਕੋਈ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਲੇਜੇ ਚ ਪੱਥਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੰਦਰੋਂ ਭੇਣ ਆਈ ਤੇ ਪਰਦੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਭਰਾ ਸ਼ੀਆ ਸਦਵੇ ਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਖੜ ਕੇ ਭੇਣ ਭਰਾ ਤੋਂ ਪੁੱਛੇ ਲਾਹੇਗੇ ਗਰੀਬਾ ਦੇ ਲਾਹੇਗੇ ਭੇਣ ਖੜੀਆ ਦੀ ਔਖਾ ਪਾ ਲੈਣ ਜੀਦਾ ਮਿਲੇ ਨੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਮਜਾ ਲੈ ਮੇਰੀ ਜੀਂਦਾ ਫੈਸਲ ਭੇਣ ਆਖੇ ਜੀਂਦਾ ਮਿਲਣ ਸ਼ਬੀਰਾ ਦੇ ਮਿਲਣ ਔਖਾ ਟੁਰਈ ਹੁਸੈਨ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਮੈਦਾਨ ਚ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਫਕੀਰ ਹੈ ਸ਼ਾਰਿਚ ਕਾਸ ਹੈ ਵਹਿਣ ਵਧਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਵਾਨ ਹੈ ਜਵਾਨੀ ਸ਼ਬੀਰ ਕਰੀਬ ਹੈ ਕੋਈ ਜਵਾਨ ਵਜਾਈ ਮੈਦਾ ਨਾਈ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਤੈ ਡਿੱਠਾ ਜੋ ਨਾਈ ਤੈ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਰੀਬਾ ਦਾ ਖੜੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਡਿੱਠਾ ਤੈ ਡਿੱਠੇ ਆਦੇ ਮੈਂ ਡਿੱਠੇ ਗਰੀਬਾ ਦੇ ਹਿੱਕ ਬੁਲੇਦਾ ਵਧਾ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮਿਲੇ ਨੇ ਜੀਦਾ ਰਹਿ ਮਿਲੇ ਨਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਸੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵੀ ਇਹ ਸਦਰੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀਏ ਖਿਜ਼ਰ ਨਬੀ ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਜਾਂ ਤੱਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਾ ਇਹ ਸਤਰ ਹੈ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਉਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਅਕਬਰ ਕੋ ਲਾਹਦਾ ਦੇਖ ਕੇ ਨਬੀ ਫਕੀਰ ਥੀ ਗਿਆ ਪਿਓ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਹੋ ਸੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਆਬਾਦ ਰਹਿ ਥੱਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹਰ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਖੜਾ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਨਾ ਖੜਾ ਪੜਦਾ ਸ਼ਬੀਰ ਤੁਰਾ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਤੈ ਡਿੱਠੇ ਆਦੇ ਮੈਂ ਡਿੱਠੇ ਗਰੀਬਾ ਦੇ ਹਿੱਕ ਗੁਲੇਂ ਦਾ ਵਧਾ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮਿਲੇ ਨੇ ਆਦੇ ਮਿਲੇ ਨਾ ਸ਼ਬੀਰ ਆਦੇ ਦੱਸ ਮੇਰੇ ਦੇਖ ਜਵਾਨੀ ਹੋਈ
شبیرہ دے نہ فقیرہ دے پہلی نشانی سمند گھوڑے نہ سوار غریبہ دے رکاب نب کے چڑھیں بے نشانی دے گلابی پاک غریبہ دے میں سفید بدھائیے بے نشانی دے برکے پائے ہوئے ہیں داڑی لہنی پہی ہائی تے سونا بروا غریبہ دے ہیت گلکار برکا نال تا چہرہ لکا ہوئے تائیں کی میں نٹھے جو داڑی بھی آئی سونا بھی آدھے جنگ ودا کرے دہا میں میدانی چایا میں حملہ نٹھے حملہ کرے ہاں لاشن دے دھیر لگ دے ہیں میں کو جنگ دے کھڑ دے شروع تھی ہے میں قریب تھی دایا آکھے اللہ اکبر لاشن دے دھیر آدھے میں جڑے ویلے قریب تھی آیا شبیر دو دیکھ کے آدھے میں قریب آیا تے پیس نگاہا اللہ جانے کتنے دیہاں دا تساہا حملہ روکے پردے جو ہاتھ ودھا کے آکھے سبانی مرضی یہ تیری اپنی ہے کر نہ کر اندھے ہاتھی چنور دی لائٹ نکلیے میں زیارت شوق ہوئے جہدہ ہاتھ ایدہ سوہنے اللہ جانے آپ کے دا سوہنا ہو سی قریب آکے آکھے جوان مدینی علی محمد دا واسطہی گھوڑا روک برکے ہٹا میں کو زیارت کرا آدھے مدینی علی محمد دا نام ہے گھوڑے ہی مڑے دا ہے برکے ہی چیندہ ہے روندہ ہی ہاں ایو کو جادہ ہاں راج راج دیکھ ہی دیکھا نالی مدینے رہ گئی ہے جیڑی آدھی آئی تو نہ رو میں لچی واہ واہ آباد رہے بجا لے شبیر آدھے بس آدھے اللہ جانے مدینے کون رہن دی ہے زمیڈو دیکھ حملے تو فارغ ہو کے ٹپے تے چڑھ کے آدھا ہی راہا نہ بھالیں غریب آدھے بس راضی راویں فقیر آدھے جی ویرون تیری جوانی دی قسم ساری مجلس مرضی نال سنیں سطر تے غور کریں میں مطمئن ذاکران قبر حسین تے کھڑا میں کو ممبر دی عظمت دی قسم غریب آکھے میڈو دیکھ جلے فقیر نٹھا ہے شبیر آدھے میدہ پتر ہے فقیر آدھے ایدہ جو سوڑا ہاں پیارا نہ ہوئی غریب آدھے پیارا ہاں دین نہ بجدا آدھے تو کوئی حسین ہے شاباش آباد رہو میری مجالے بھائی الحمدللہ اوہ غریب میں ہاں بالکل وین دے نیڑ میرا اکبر یارال کے جوان گلین اگو امیر پچھو فقیر آ بیٹھے ہی پتر دی لاش تے حسین اے ہے علی اکبر دی لاش اے سر جا کے حسین رکھے زانو تے پتہ نہیں شیعہ سنی کہڑے جیندی ہائے نہ تھی سی اکبر دی چمی اس دہڑی فقیر جھنے شبیر دے قدمت آدھے من گی آئے تیرے غریب آدھے ہونکی میں من نہیں آدھے میدان تو گھن کے پتر دے آنا تک ہر قدم تے میں تیرے چہرے دی تلاوت کرے دایاں تیری دہڑی کالی آئی جیڑے ویلے دی دہڑی چمی آئی میں جو رچائی لحظے چلے چکی تھی گئیے جہدے ہی واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ الحمدللہ کیا بات ہے بڑی روح ہے مجلس وچ الحمدللہ ختم برچھی دے ساجد برا پھل وچ حسین ہاتھ پائے جیڑا تھکے ہائے نہ کرے مصائب میں صدق تھی بڑھنے چلو میں تیری سطر دہرا دینا ازادار دے دل دی ہی خیشے ملنگ نیاز حسین میری سطر دے غور کریں انہاں فرمائے جوان پتر پیو ضعیف پتر دی عمر 18 سال پیو 57 سال دا ہائیو میرا اللہ آباد رہویں تیری جوانی ہوئے برچھی دے پھل وچ ہاتھ پیس برچھی نہ کڈن میں پڑھ سکتا نہ تیری طاقتیں تو سن سکتے میں اکھے ہاتھ پائے برچھی نہیں ہلی جوان دا جگر ہلے مختار جی میں جگر نہیں ہلا کربلا دی زمین ہلی صرف زمین نہیں
اللہ دا عرش لے برچی دے پھل تو ویرن ہاتھ جائز کوئی تا بیٹھے منبر دی قسم ہاتھ جائز کیوں کٹدا تا بچدا نہیں بھیڑ آکھے جو جیدا ملا شاباش آیو میرا اللہ آیو میرا اللہ میں برچی پڑھی نہیں جو کتنی گہری آئی تیرے کلے جج دردے تو میں دسینا ہی کفال جگاری چھاڑو پسلیاں چھائیں کٹدا تا بچدا نہیں بھیڑ کھڑیا دیئے جیدا ملا شاباش آباد رہیں آباد رہیں ہمیشہ آزاداری نسل تک جاری رہی اتھائی پتر دو نٹھے اکبر اکبر مالک سیحت دے وے حاجی ناصر عباس نو عشتر انہ دیئے وطہر کہیں پڑیئے بہوڑ مسائب دا اسے شہزادے دی نالین دا صدقہ مالک منبر نصیب فرماویس میں ستر انہ دی توڑے سامنے پڑھنا چاہنا آنکھی کارامین جلے شبیر آنکھن حق بار آنکھ کھولیئے تے بابے دے چہرے دے نٹھے ایو کجا کھس بابے غریب آدھے ہاؤ میرا جوان بچڑا علی اکبر کو برچی بھول گئی او تیری جوانی نہیں کسامے بابے دے چہرے دے دیکھ کیا دے بابا میں تک گھوڑے تو جھنا میں دے چہرے تے دھوڑے تو آدھے چہرے تے دھوڑ کیوں ہیں غریب آدھے تم ہیک دفعہ جھنے میں قدم قدم تے جھنڈا آیا تیرے قاتلہ تو پوچھدا آیا کتھائی میرا اکبر واہ آباد رہے یار کیا بات ہے الحمدللہ دعا مل گئی جوانی نصیب ہو بس اتھاؤں راضی راویں اتھاؤں ہی کوین عزت علی بھیراوان دے حوالے ممبر اکبر الہی آمین بی بی تھوا دے تے راضی راویں میڈا سونا بچڑا میڈا جوان بچڑا میں تیڈا بڑھڑا پیوان تو میڈا جوان پترین اکبر جی بابا میرے نال مدد کرا بابا کھیڑی اتنا رنی حسین ریش پس گئیے ذہن کربلا لے ون پھر تیری ہائے ضرور نکل سی جلے آکھسنا مدد کرا بابا کھیڑی رنی حسین اپنیاں بھائی میرے گل پا میں اپنیاں بھائی تیری کمر پہنا کچھ زور تو لہا کچھ زور میں لے کنے دے ہو غریبا دے وعدہ کریا جیدہ ملے زادے بابا کہیں دے نال او تیری جوانی دی قسمیں شبیدہ دے اکبار جیڑے ویلے دا لگتا ہے میں نیاں بھیڑی دروازے دے آئیں کھڑی ہیں رو رو کہا دے بابا ہر بھیڑ دا اپنا مقدر ہے تساں بھی وعدہ کرے ہو میں بھی وعدہ کر کے تدائیں بس دوی کو گھین ہوئے زمیر دیکھیں رو رو کہا دے بابا برچی کھا گئی ہے اللہ جانے میں نہیں بھیڑ دیکھی میں ودیل بھدیو سی جیڑی آدھی آئی تو دارائیں الحمدللہ سارے نہیروں دے زوار جی مقدرہ والے بندے دی ہائے تھی دیئے ہون قیامت دویلا جوان بچڑے زیب بیو دے گالج مہی بھئی شبیر نے اکبر دا سارا موڈے تے رکھے آئے مردے یا علی کر کے حسین اوکھا اٹھائے منگی کر دعا کہیں بڑھڑے پیوں کو جوان کلے نہ چاوڑا بھوئے پیو جیدہ چاہے مویا کلے کدھے نہ چاہے اور بڑھڑا پیوے جوان پوترے زندگی ہوئے حسین سچی تلی زمین دیتے کیے یا علی کر کے اٹھوا جیدہ رائے الحمدللہ الحمدللہ تیری جوانی ہوئے چاہیاں دا دہڑی چمدان دے قدم زمین چمدیاں دیئے اکبر تسلیہ دے دان دے بابا ہولے تلو میں دو خیرے بابا مٹھے تلو میں دو خیرے مدن جھڑ بو
غریب آدھے گھلی کرے دا جلے جواب دے دا جلے آدھے باب نال لے دا جلے تیدا بجھڑا پیو آدھے راہ نہیں لبدا راہ دا سیدا جلے زندگی آوی الحمدللہ کچھ بندے ہائے نہیں کر سکے منت نہیں جی بابا نہ کرا بچڑے تو چاہیے دے ادا دے راہ دے سیدا جلیا جواب دے دا جلیا تے دا بڈھڑا پیو جیدا رہے بچڑے تو چاہیے دا ڈہڑی چمدا دے ویرون ختم زمین چمدیاں دے پتھر دا کلے جیتا ہے نہ کرے اے اکبر دا سارا حسین لٹھائے اکبر دے پیراں دے پاسے دو ہاتھ لگے رہے حکل مار کے دے نانا اکباری میں دے امتیانی میں دے تاج سونا لگ دے او نبیہ دی صاف لگی واہ واہ جی دارے الحمدللہ الحمدللہ زندگی ہوئے تیری جوانی دی قسم چاہیاں دے داڑی چمدا دے قدم زمین چمدیاں دی ایک بار تسلی دے دا لے اجا خیمہ تو تھوڑا جتنا دورا شبیر دتا ہے سار لہن لگی ہے روان والا چہرے دا رنگ تبدیل ہے اکھیں دی جن لگ گئی ہے بچڑے کو سما ہے غریب ماما لا ہے خیمہ تو دیکھ کیا دے جنہا ملنے میڑے آئیو اکبر کو ہون جلدی جلدی آو میڈا نہیں بچدا آباد رہے ملنگ بہ کے میں وین پڑ جیوی روڑ زندگی ہوئے میرے دیکھے جیڑا بندہ جن تک ہائے نہیں کر سجی مجالے مجالے میں ترا نوکراں غریب سدے مختار جیوے بیڑا قریب آئین میرے دیکھے پتھر دکھلے جاتے دا نہیں بچڑے دو دہدا ہے وات بھینی دو دہدا ہے رو کے بیٹھا دے کلو ماتم میں دیا تریے بھینی میں کو پتر کی دے پر چاو میں کان کر بہنا نا سائے سجدہ اینی تہا تو لہنا نہیں میں ویڈ پڑھ دا کیڑا بندہ آجا تک ہائے نہیں کر سنگا میرے دیکھے منگی کر دعا کہیں بھین دا کوارا بھرا نمرے ہائے میرا اللہ کئی موتا نیتی بیتھے ہو اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے آمینو کرا زندگی ہوئی اللہ نہ کرے کہیں بھین دا کوارا بھرا ہائے میرا اللہ کئی موتا نیتی بیتھے ہو کوارا مرے غسل ملدہ ہے بھین روندی رہنی ہے کفن ملدہ ہے بھین پر روندی رہنی ہے اللہ کہا ہے جلے میاں تیار دھی دیئے چار پائی گھار گھرنا میں لجا رکھ دے ودے ہونے بین اتیا جھن دیئے موے بھرا کو سہرا بھی پہن دیئے موے بھرا کو گانا بھی بڑھ دیئے اندھے کفن دے نال دو بٹے نگن میرے دیکھیں ساریاں بی بیاں کو آدھیے میرے بھرا کو آکھو منت لاوے میں نو پلوں بدھا بھی دے اکبر دی چار سالہ دی بھائیں اکبر دی برچی دے جھنی ہوئی ہے رو کے پیا دیئے ہی کواری اکیا بھا لہائے پردیسی کاربین دے نال کوئی گال ہائے نہیں تھے نہیں ساجد بھرا وین میں پڑھتا تھوڑا ساتھ دے جوانی ہوئی جیندے تے موہر لگی ہوئی ہے جڑا دے میں مجلے سے جو ہے نا میری ہائے نہیں تھی دی اے ہے علی اکبر دی لاش دکھائے اے ہے لاش بھین بھرا دا زخم چمائے
چاچا کتھا آئی بولو ایو جیا وین کیتا ہے جو بی بیا جھان پئی ہیں رو کے پیا دیئے دل سکھ دیئے یکبارا او سہرے پائیں ہا حلب دے پاسے او جن چڑھیں ہا ہوندی سغرا بھیڑ وینا لہائے پردیسی اللہ اللہ